زمانہ منتظر ہے فتح یا رب اور امام آئے وہ ہنگام محمد ایک صورت خیر الانام آئے وہ ہنگام محمد ایک صورت خیر الانام آئے نبی کے بارے فرزند معیوب کا ہے نام آیا نبی کے بارے فرزند معیوب کا ہے نام آیا محبوں کی طرف سے اب قرون آئے Yeah.